बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपकी तवज्जो एक ऐसी चीज़ की तरफ दिलाना चाहूँगा जो आपकी ज़िंदगी में एक भरपूर चेंज लेके आ सकती है, और इस चीज़ को हम कहते हैं ग्रेटिट्यूड यानी शुक्रगुजारी। आज हम स्पेशली बात करेंगे कि लॉ ऑफ ग्रेटिट्यूड क्या है और वो कैसे हमारी ज़िंदगी को बदल सकता है। इसके अंदर 7 की पॉइंट्स भी हैं जिनको मैं ज़रूर इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, आपको मज़ीद समझ आएगी। वहाँ पे जाने से पहले मुझे ये समझाना होगा कि शुक्रगुजारी दरअसल है क्या सिर्फ मुंह से कह देना कि थैंक यू सो मच ये शुक्रगुजारी होती है? नहीं, हरगिज़ नहीं। इसके लिए हमें जाना पड़ेगा हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के एक कोट की तरफ, जहाँ पे वासिफ़ अली वासिफ़ साहब कहते हैं कि शुक्रगुजारी का मतलब ये नहीं कि आप मुंह से शुक्रिया अदा करें, बल्कि उसका मतलब ये है कि अगर कोई नेमत अल्लाह ताला ने आपको दी है तो उस नेमत को उन लोगों तक पहुँचाना शुक्रगुजारी है जो उसकी कमी रखते हैं या जिनके पास उस नेमत की कमी है। यानी अगर हमें अल्लाह ताला ने कोई स्किल दिया है, कोई हुनर दिया है, हमारे पास रिज़्क बहुत ज़्यादा है या हमारे पास इल्म बहुत ज़्यादा है, दौलत बहुत ज़्यादा है, तो हमें चाहिए कि उन लोगों तक वो पहुँचाएँ जिनको वाकई में इसकी ज़रूरत हो। इसको हम कहते हैं शुक्रगुजारी। और ये शुक्रगुजारी हम किसकी कर रहे हैं? अल्लाह ताला की कर रहे हैं। और यकीनन जब हम किसी और बंदे का शुक्रिया अदा करते हैं तो मुंह से भी करना चाहिए। इसका मतलब ये मत समझिएगा कि मुंह से तो थैंक यू कहना ही नहीं है या शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहना ही नहीं है, वो बहुत ज़रूरी है, लेकिन एक्चुअल में हमारी आदत जो है वो सिर्फ मुंह से ही कहने की है। हम प्रैक्टिकली ज़िंदगी के अंदर शुक्रगुजारी को लेके नहीं आते। यही वजूहात हैं कि हमारी ज़िंदगी टफ़ हो जाती है, स्ट्रेस फील करते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा। इसी तरह हदीस शरीफ के मुताबिक हमें आके करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर तुम अपने रिज़्क में फरवानी चाहते हो, यानी ज़्यादती चाहते हो, ज़्यादा रिज़्क चाहते हो, तो तुम्हें चाहिए कि तुम शुक्र अदा करो। अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो यकीनन तुम्हारे रिज़्क की वो जो फरवानी है वो जारी रहेगी, यानी उसके अंदर इजाफा होता रहेगा। एक और जगह भी हुक्म आता है कि अगर तुम लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करते तो तुम अपने रब का भी शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। ये वो चीज़ें हैं जो हमें बताती हैं, लेकिन इसमें 2 पॉइंट्स मैंने आपको मेन बताए हैं शुक्रगुजारी के। एक तो ये कि आप मुंह से थैंक यू कहते हो, दूसरा प्रैक्टिकली करके दिखाना। अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी का ये मतलब होता है कि जो नेमत उसने दी है आप लोगों तक पहुँचाएँ, और जो चीज़ आपके पास है उस पर अल्हम्दुलिल्लाह कहें, गिले या शिकवे ना करें। वो जिस तरह शायर कहते हैं कि शिकवा ज़ुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की शम्मा जलाते जाते। तो अपने हिस्से की शम्मा जलानी है, गिले और शिकवे नहीं करने, आगे बढ़ते रहना है, यही ज़िंदगी का हुस्न है। लेकिन मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में एक बात की थी और वो ये थी कि हम लॉ ऑफ ग्रेटिट्यूड की बात करेंगे। ये तो वो शुक्रगुजारी है जो हमने मजहबी तौर पर थोड़ी सी देखी और समझा कि दरअसल शुक्रगुजारी यानी ग्रेटिट्यूड होता क्या है। अब हमें उस लॉ के बारे में भी जानना है। आजकल की साइकोलॉजी, आजकल की साइंस ये कहती है कि अगर आप शुक्रिया अदा करते हो किसी ऐसी चीज़ के ऊपर, बेशक वो थोड़ी सी है या ज़्यादा है, तो वो चीज़ आपकी तरफ अट्रैक्ट होती है या उस तरह की चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आना शुरू हो जाती हैं। ये बिल्कुल बमासलत रखता है जिस तरह हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बात करते हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन में भी यही होता है कि जिस तरह का आप सोचते हो उस तरह की चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट होती हैं। और यहाँ पे ये है कि लॉ ऑफ ग्रेटिट्यूड हमें ये कहता है कि जिस चीज़ का आप शुक्र अदा करोगे वो आपको और दिया जाएगा। और 1400 साल पहले कुरान पाक ने भी ये हमें बात सिखा दी थी। अब वो बेनिफिट्स मैं आपके सामने रखूँगा, वो 7 चीज़ें जिससे वाकई में आपकी ज़िंदगी को ग्रेटिट्यूड बदल के रख देता है। ये लॉ ऑफ ग्रेटिट्यूड बदल के रख देता है। सबसे पहली चीज़ शुक्रगुजारी की जो हमारी ज़िंदगी में आती है वो ये है, हम उन चीज़ों पे अप्रिशिएट करते हैं ख़ुद को, उन चीज़ों पे खुश हो जाते हैं जो हमारे पास होती हैं, बजाय कि उन चीज़ों की तरफ देखना, बजाय उन चीज़ों की तरफ सोचना जो हमारे पास नहीं है या जो हमारे इख्तियार के अंदर नहीं आती। तो अगर जो आपके पास है उसको आप अप्रिशिएट कर रहे हो, उसको एक्सेप्ट कर रहे हो, तो ये शुक्रगुजारी का पहला मरहला है। या अगर बेनिफिट के लिहाज से देखा जाए तो अगर आप उन चीज़ों पे इक्तिफा कर लेते हो जो आपके पास हैं तो इससे डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी में बेहतरी आती है। सबसे बड़ा फ़ायदा जो इसका होता है, यानी सेकंड जो वे है वो ये है कि आपका फोकस
شکر گزاری شفٹ کر دیتی ہے، گریٹیٹیوڈ آپ کے فوکس کو شفٹ کر دیتا ہے۔ کیسے؟ مثلا اگر آپ کے سامنے ایک وائٹ بورڈ ہو، ٹیچر جو ہے درمیان میں ایک نقطہ یا ڈاٹ ڈال دے اور آپ کو کہے کہ اس پہ کیا ہے، تو آپ سارے کہیں گے کہ ڈاٹ لگا ہوا ہے، حالانکہ باقی 99.9% بورڈ جو ہے وہ خالی ہوتا ہے۔ تو آپ کا فوکس کہاں تھا؟ اس ایک چھوٹے سے داغ کے اوپر جہاں پہ مارکر سے یا کسی بھی چیز سے اس نے نقطہ لگایا۔ اسی طرح وہ گلاس والی بھی آپ ایگزامپل دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ گلاس جو ہے وہ آدھا خالی ہے، کچھ کہتے ہیں آدھا بھرا ہوا ہے۔ تو یہ ایک بیسیکلی رویہ ہے۔ تو ہمارا جو رویہ ہے وہ دراصل یہ شکریہ یا شکر گزاری، گریٹیٹیوڈ بدل دیتا ہے۔ کیسے بدل دیتا ہے؟ شفٹ کر دیتا ہے۔ ہم ان چیزوں کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، ان چیزوں کے اوپر فوکس کرنا شروع کر دیتے ہیں جو واقعی میں ہمارے اختیار میں ہوتی ہیں یا جو ہمارے پاس ہوتی ہیں۔ مثلا ایک بندے کے پاس آنکھ نہیں ہے، یعنی اس کے پاس بصارت نہیں ہے، تو وہ ان چیزوں پہ اکتفا کر لے گا جو اس کے پاس ہے۔ مثلا اس کے پاس سننے کی حص ہے، چلنے کی، اور اس کے پاس طاقت ہے، قوت ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو دی۔ اگر کسی کے پاس چلنے کے لیے ٹانگیں یا پاؤں نہیں ہیں تو سننے کے لیے کان اور دیکھنے والی آنکھیں ہیں، تو وہ اس پہ اکتفا کر لیتے ہیں۔ اس طرح کی کئی ایگزامپل دی جا سکتی ہیں۔ اگر اپنی زندگی میں ویسے دیکھنا ہے تو کچھ لوگوں کے ماں باپ زندہ ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے مر جاتے ہیں، کچھ لوگ بچپن میں ہی اپنے ماں باپ کو کھو دیتے ہیں، کچھ لوگوں کی اولاد نہیں ہوتی، کچھ لوگ اپنے محبوب کو کھو دیتے ہیں، پیاری چیزوں کو کھو دیتے ہیں۔ تو وہاں پہ اگر لوگ اکتفا کر لیتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی رضا تھی، تو فوری طور پہ شکر گزاری یہ کرتی ہے کہ ان کو فوکس ان چیزوں کی طرف کر دیتی ہے جو ان کے پاس ہوتا ہے۔ تو یہ شکر گزاری کا دوسرا وے تھا جس سے آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ تیسری چیز جو شکر گزاری آپ کی زندگی میں لے کے آتی ہے وہ ہے آپ کا بیلیف سٹرونگ ہوتا ہے، آپ کا یقین پختہ ہوتا ہے ایسی چیزوں کے بارے میں جو قدرت آپ کو دیتی ہے۔ اگر آپ کا یقین سٹرونگ ہو جائے تو آپ کی زندگی میں کتنا چینج آ سکتا ہے یہ آپ آگے جا کے خود دیکھ لیں گے، کیونکہ اس سے اگلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے کہ آپ کے اندر کا ڈر شکر گزاری ختم کر دیتی ہے۔ انر فیئر جو ہے، ہمیں ڈر رہتا ہے کہ میرے ساتھ یہ ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی ہو گئے ہیں، اگر آپ اپنی تقدیر پہ، اپنی قسمت پہ راضی ہو گئے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ جتنا میرے اختیار میں ہے وہ میں نے کر دیا، اب جو ہوگا اچھے کے لیے ہوگا، تو یقیناً آپ کو کسی چیز کا ڈر نہیں رہتا۔ اگر آپ کو پروسیس میں مزہ آ رہا ہے تو اس کے رزلٹ پہ تو یقیناً آپ کو کوئی ڈر یا خوف نہیں ہوگا۔ اور اگر ڈر اور خوف نہیں ہوگا اس کا مطلب یہ ہے کہ پیچھے سے بلیو آپ سٹرونگ لے کے آئے۔ 4 پوائنٹس ہو گئے۔ 5واں پوائنٹس جس سے ہماری زندگی یہ شکر گزاری بدلتی ہے وہ ہے کہ ہمارے فیس کے اوپر سمائل آ جاتی ہے۔ اور جو بندہ گلے اور شکوے نہیں کرتا، آپ ہمیشہ دیکھیں گے کہ اس کے فیس کے اوپر ایک سمائل ہوگی، وہ ہمیشہ مسکراتا رہے گا اور لوگ اس سے بڑے خوش ہوں گے۔ اس میں جو چھٹا پوائنٹ آتا ہے وہ یہی آتا ہے، اس کے ساتھ اٹیچ ہوگی کہ لوگ اسے پسند کرنا شروع کر دیتے ہیں چونکہ وہ گلے شکوے نہیں کرتا۔ آپ کسی ایسے بندے کے پاس جائیں جو گلے کرے، شکوے کرے، ہر وقت کہتا رہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ نہیں دیا، وہ نہیں دیا، یا لوگوں کے بارے میں، اپنی فیملی کے بارے میں، اپنے رشتہ داروں کے بارے میں گلے شکوے کرتا رہے، تو آپ کبھی بھی اس کو پسند نہیں کریں گے۔ آپ نہیں چاہیں گے کہ آپ کی اس کے ساتھ دوستی ہو یا اس کے ساتھ آپ کی ہو، آپ نہیں چاہیں گے کہ آپ اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں۔ آخری اور 7واں جو وے ہے جس سے آپ کی زندگی پوری بدل جاتی ہے شکر گزاری سے، یا جس طرح وہ بدلتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ سٹریس کو ختم کر دیتے ہو۔ آپ کی زندگی میں سٹریس نام کی چیز نہیں رہتی، آپ ڈپریشن سے بھاگ جاتے ہو، اور سب سے مزے کی بات اس کی وجہ سے آپ کو پرسکون نیند آ جاتی ہے۔ تو اگر آپ کو پرسکون نیند آ گئی ہے تو اس سے بڑھ کے اور آپ کو کیا چاہیے؟ تو میں نے 7 وے بتائے ہیں جس سے شکر گزاری آپ کی زندگی بدلتی ہے۔ پہلے میں نے کہا کہ آپ ان چیزوں پہ اکتفا کر لیتے ہیں جو آپ کے پاس ہیں۔ دوسری چیز یہ کہی کہ یہ آپ کا فوکس شفٹ کرتا ہے۔ تیسری چیز میں نے کہی کہ آپ کے بلیف کو سٹرونگ کرتا ہے۔ چوتھی چیز میں نے اسی کے ساتھ جوڑی کہ آپ کا انر فیئر ختم ہو جاتا ہے۔ 5ویں چیز کہ آپ کے چہرے کے اوپر سمائل آ جاتی ہے۔ چھٹی یہ کہ لوگ آپ کو پسند کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور 7ویں اور آخری میں نے یہ کہا کہ آپ کو سکون سے نیند آ جاتی ہے۔ کیوں؟ چونکہ آپ کو ڈپریشن نہیں ہوتا، آپ سٹریس فیل نہیں کرتے۔ اگر اوورآل دیکھا جائے تو شکر گزاری یعنی گریٹیٹیوڈ آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دیتا ہے۔ اب یہاں پہ سوال یہ ہو سکتا ہے کہ کیا صرف تھینک یو کہنے سے بھی زندگی میں کچھ چینج آتا ہے، تبدیلی آتی ہے؟ تو جی ہاں، بالکل آتی ہے۔ اگر صرف آپ منہ سے یہ کہتے رہیں تھینک یو سو مچ یا شکر الحمدللہ، تو اس سے بھی آپ کی زندگی بدلتی ہے۔ اور یہ لا آف گریٹیٹیوڈ کہتا ہے
آپ کی زندگی کے اندر خوشیاں آ جاتی ہیں، آپ کی زندگی کے اندر وہ چیز اٹریکٹ ہوتی ہے، لوگ آپ کو پسند کرنا شروع کر دیتے ہیں، صرف اگر آپ اس کا ایک پہلو بھی دیکھ لیں، یعنی منہ سے شکر ادا کرتے رہیں۔ اگر آپ دوسرا پہلو بھی دیکھ لیں تو پھر تو آپ کی زندگی یکسر بدل جائے گی۔ امید کرتا ہوں کہ یہ موضوع آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ شکر گزاری ہوتی کیا ہے اور یہ کیسے آپ کی زندگی بدلتی ہے، اس امید کے ساتھ کہ یقیناً آپ آنے والی زندگی میں اس کو اپنی عادت بنائیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔